हेलो एवरीबॉडी, मैं किंग्स रोड के फ़ेज़ 1 को दोबारा शुरू करने के लिए एहतियाती तदबीर और तरीक़ाकार की मालूमात बताने जा रही हूँ। ये एक तर्जुमा वर्जन है जो स्कूल की एहतियाती तदबीर पर अमल करने के लिए है, जो वेबसाइट और ऑनलाइन पे भी मौजूद है। स्कूल किसी भी गलतफहमी और पुरानी मालूमात की ज़िम्मेदारी कबूल नहीं करेगा। दुरुस्त मालूमात के लिए मेहरबानी करके सीधा हुकूमत की रहनुमाई हासिल करें। बुनियाद: क्लास टीचर आपसे रब्ता करेंगे और आपको मखसूस इंतज़ाम बताएंगे इनकी क्लास के बच्चों के लिए। की स्टेज 2 वालिदैन को स्कूल के अंदर आने की इजाज़त नहीं। वालिदैन अपने बच्चों को बाहर ही छोड़ और उठा सकते हैं। की स्टेज 1 के वालिदैन स्कूल की मैदानी जगह तक दाखिल हो सकते हैं, लेकिन स्कूल की इमारत में नहीं। अमरिलिस के बच्चों के वालिदैन स्कूल के ऑफिस की इमारत के अंदर आ सकते हैं, लेकिन समाजी दूरी के साथ। समाजी दूरी, जिसको इंग्लिश में सोशल डिस्टेंसिंग कहते हैं, हर वक्त बनाए रखना ज़रूरी है। की स्टेज 1 और EYFS के टीचर्स क्लासरूम के बाहर वाले दरवाजे पर मिलेंगे। की स्टेज 2 को स्कूल में काम करने वाले लोग तरतीब देंगे कि जितनी देर तक बाहर के दरवाजे खुले हैं वो स्कूल स्टाफ की निगरानी में रहेंगे। किसी भी वजह से ये मुमकिन नहीं कि बाहर का दरवाज़ा बगैर निगरानी के खुला हो। नीचे मंसूबे की तफसीलात है और नंबर दर्ज है कि कहाँ से बच्चे अपने बहन भाइयों के साथ मुख्तलिफ औकात और मकाम पर इमारत में दाखिल हो सकते हैं। वालिदैन के लिए लाजमी है कि वो वक्त की पाबंदी करें। इस बात के ऊपर कोई समझौता नहीं होगा। बच्चे हर सूरत में दिए हुए वक्त पर उठाए जाएं। अगर वालिदैन बच्चों को उठाने में लेट हुए तो उनको बच्चों को संभालने का खर्चा देना पड़ सकता है। स्कूल के पहले हफ्ते में इश्तहार और स्कूल में काम करने वाले लोग आपकी रहनुमाई के लिए मौजूद होंगे। शुरू में सिर्फ ठंडा खाना ही कैंटीन से ऑर्डर किया जा सकता है। पहली टर्म ख़त्म होने के बाद इस बात पर गौर किया जाएगा। लंच बच्चे सिर्फ क्लासरूम में ही खा सकते हैं। मिस लम्स आर्ट क्लास सिर्फ क्लासरूम में ही होगी। 21 सितंबर से जो हफ्ता शुरू होता है वो हफ्ता बेसलाइन असेसमेंट के लिए रखा है। पिछली क्लास का टेस्ट इस्तेमाल किया जाएगा। हर बच्चा और उसकी पूरी क्लास के नतीजे पर तज्ज़िया किया जाएगा। ये चीज़ बच्चों की कमज़ोरियों को नुमाया करेगी। सब बच्चों की मदद के लिए ज़ाती और ग्रुप प्लान्स बनाए जाएंगे। की स्टेज 2 और ईयर 2 में मैथमेटिक्स के लिए तरतीब दी जाएगी और जो बेसलाइन टेस्ट लिया जा चुका है उसको इस्टेब्लिश किया जाएगा तज्ज़िया जाने के बाद। पीर के सुबह असेंबली जूम के ज़रिए होगी, जिसकी ID 7813083612 है और उसका पासवर्ड 3571 है। पीर के सुबह के पैगाम के साथ 9:15 पे शुरू होगा। फिर टीचर जूम से साइन आउट कर देंगी और फिर दूसरे मरहले में पिछले हफ्ते की असेंबली को लीडर जूम पे सेलिब्रेट किया जाएगा। एक्स्ट्रा करिकुलर क्लब्स को शुरू में बंद रखा जाएगा। सारे डेस्क फ्रंट सीमित रखे जाएंगे। ये 1 फोनिक्स दिन में 2 बार सिखाए जाएंगे। ये 3 को भी फोनिक्स सिखाए जाएंगे। हब को रोटा की बुनियाद पर इस्तेमाल में लाया जाएगा। पीर को ये 6 इस्तेमाल करेगा, फिर मंगल को ये 5, बुध को ये 4, जुमेरात को ये 3, जुमे को ये 6। पेरीपैथेटिक म्यूज़िक की लेसन जारी रहेगी। ये 1 को चलते हुए सिलेबस पर गौर कराया जाएगा जो सिर्फ पहली टर्म के लिए होगा।
اس سے ایلییز اور کی اسٹیج 1 کے سلیبس کو بدلنے میں مدد ملے گی۔ جو بچے صحت یاب نہیں ہے، جس بچے کو کووڈ-19 کی علامت نظر آئے، اس بچے کو فیس ماسک پہنا کے آئسولیشن روم میں لے کر جائیں گے۔ کمرے کے اوپر اشتہار لگا ہے اور اس کمرے کے دروازے کے اوپر لال نشان لگایا جائے گا جب تک وہ صاف نہیں ہوتا۔ ریسیپشن پر معلومات پہنچائے دی جائے گی اور بچے کا نام اسپریڈ شیٹ پر لکھ دی جائے گا۔ اس کے بعد فون کیا جائے گا کہ یہ جاننے کے لیے کہ بچے کا ٹیسٹ ہوا ہے، اور پھر دوبارہ ریزلٹس جاننے کے لیے فون کال کیا جائے گا۔ اگر اسکول میں کام کرنے والے لوگ یا کوئی بچہ کووڈ-19 کا نتیجہ پازیٹیو آتا ہے تو پوری ٹیم کو گھر بھیجا جائے گا 14 دن کے لیے۔ اگر اسکول میں کسی کو بھی کووڈ-19 کی علامت نظر آئی، اس کا ٹیسٹ ہونا لازمی ہے۔ سارے بچوں میں کسی کو بھی کووڈ-19 کی علامت نظر آئی تو فوراً ٹیسٹ کیا جائے گا۔ اگر کوئی بچہ 14 دن کے لیے اسکول نہیں آتا کسی ٹیسٹ کے بغیر، اس کو جرمانہ بھی کیا جا سکتا ہے اور اس کو بغیر اجازت کی چھٹیوں پر نشان لگایا جائے گا۔ بال بندے ہونے چاہیے اور اسکول میں کام کرنے والے لوگ کو جوری نہ پہننے کی حوصلہ افزائی کی جائے گی۔ بچوں کو ماسک وغیرہ پہننے کی اجازت نہیں۔ صفائی کرنے والے لوگ باقاعدگی سے صفائی کرتے رہیں گے اور اسکول آنے سے لے کر باقاعدگی سے ہاتھ دھلائے جائیں گے۔ رضاکاروں اور کسی بھی ادارے جیسے بین اسٹاک کو فی الحال اجازت نہیں دی جائے گی۔ سب بچوں کو اسکول یونیفارم پہننا لازمی ہے۔ والدین کو عمارت میں یا ریسیپشن پہ داخل ہونے کی اجازت نہیں۔ کوئی بات کرنے یا معلومات کے لیے فون پر رابطہ کریں۔ والدین کو سختی سے کہا جاتا ہے کہ احتیاطی تدابیر ضرور کریں۔ جو والدین احتیاطی تدابیر پر عمل نہیں کر رہیں گے، ان کو اور ان کے بچوں کو 14 دن کے لیے اسکول میں آنے کی اجازت نہیں ملے گی کہ ان کو کووڈ-19 کی علامت ہو سکتی ہے۔ بچوں کو اسکول میں اپنی پنسل کیس لانے کی اجازت نہیں۔ بچے اپنی پانی کی بھری ہوئی بوتل خود گھر سے لائیں۔ اگر کوئی بچہ بہت ہی نازک مزاج کا ہے، وہ 881-3571 کے دفتر پر رابطہ کرے اور 2020 کی گرمیوں کی چھٹیوں سے پہلے، تاکہ ہم اس کے لیے رسک اسیسمنٹ لکھ سکیں۔ شروع میں کھانے کی چیزیں اسکول سے نہیں ملیں گی۔ BAM کی ممبرز کو محفوظ رکھنے کے لیے چند چیزیں رکھی گئی ہیں۔ علامت نظر آنے کی صورت میں ہم کلاس ڈوجو کے ذریعے والدین کو مشورہ دیں گے۔ یہ مسٹر موگن کی ٹی پارٹی پر کسی نے مشورہ دیا تھا۔ سردیوں کی ٹرم میں اسکول آنے کے لیے والدین کی مدد کر رہے ہیں۔ آپ کو سمجھنا ضروری ہے کہ یہ ضروری نہیں کہ بچوں کو کووڈ-19 ہو سکتا ہے ان کو سردیوں کا زکام ہو۔ یہ ڈاکیومنٹس آپ کو اردو اور عربک میں ہماری اسکول کی ویب سائٹ پر ملیں گے۔ کی اسٹیج 1 اور کی اسٹیج 2 کے بچوں کو کارپیٹ پر نہیں بٹھایا جائے گا، وہ اپنے ڈیسک پر ہی رہیں گے۔ پلے گراؤنڈ میں بڑے کھیلنے والے چیزیں ہیں، وہ استعمال نہیں ہوں گی۔ ایکسٹرا کریکولر کلبز فی الحال بند رہیں گے۔ کھانے کا کمرہ استعمال نہیں کیا جائے گا۔ شروع میں گرم کھانا نہیں دیا جائے گا جب تک خطروں کی تشخیص کم نہیں ہوتی۔ آرٹ اسٹوڈیو میں نہیں ہوگا، وہ کلاس رومز میں ہی ہوگا۔ رضاکاروں اور کسی بھی ادارے جیسے بین اسٹاک کو فی الحال اجازت نہیں دی جائے گی۔
والدین کو اسکول کی عمارت کے اندر آنے کی اجازت نہیں۔ شیلڈنگ والے بڑے اور بچے کو 1 اگست سے مشورہ پوز کیا جائے گا۔ اس کا مطلب ہے جو بچے اور ان کے گھر والے جو شیلڈنگ کے مریض کے لسٹ میں ہیں وہ اسکول واپس آ سکتے ہیں۔ شکریہ۔